السلام علیکم ناظرین, ہم آپ کی خدمت میں آج کا ایک گوجری پروگرام جو ہے لے کر حاضر ہوئے ہیں. ناظرین, امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے, اللہ تعالیٰ آپ کو خیر و عافیت سے رکھے. کنج ادب کے تمام ناظرین, سامعین اور شائقین کو ہماری اور پوری کنج ادب کی, ہاں جی ناظرین, ہم آپ کو ان کا تعارف کرانا چاہتے ہیں. سب سے پہلے آپ اپنا تعارف کرائیں. تھارو نا کی ہے؟ میرا نام شبینہ اکھتر. اچھا, تمکیت کی رہنے والی؟ ہم مچھامز رہیار کی رہنے والی. اچھا, علاقے ترال کی؟ جی جی. دوسری ماری سسٹر کو کہنا. میرا نام شاہینہ اکھتر ہے. اچھا, کد تے پیچھے تھارو یو گان کے پاسے تھارو یو جڑو ہے یو طریقو مڑیو ہے, کد تے پیچھے تم گان نال کریں؟ پہلے تو پیچھے. اچھا چلو, کیا سنانا چاہیں گی تم؟ چلو ٹھیک, ہم فرید صاحب سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ اب میوزک جو ہے شروع کرے اور یہ اپنا گانا سنائیں گے. کرتے ہیں کہ اب ایک ایک کر کے الگ الگ ایک ایک گانا سنائیں ہمیں اپنی اپنی آوازوں میں. اب تک تو اکٹھا سانگ ہوا تھا, جو ایک ہی سانگ چل رہا تھا. اب سنانا چاہیں گی ہمیں گوجری میں ایک سانگ ہے جو ہے کیوں رسیو دل بھر جانی رے میری دکھیا مجھ کہانی رے. سنیے ناظرین.
ناظرین اب ایک اور جو سانگ ہے وہ شبینا جی اپنی آواز سے سنائیں گی. ہم امید کرتے ہیں کہ اس کے بعد شاہینہ جی بھی اپنا جو ایک آواز ہے بہت خوبصورت آواز ہے وہ سریلی آواز ہے اس میں ایک گانا سنائیں گی. پہلے ہم شاہینہ جی سے سننا چاہتے ہیں, دیکھتے ہیں شاہینہ جی اپنی آواز میں کیا سنانا چاہیں گی. جی شاہینہ جناب, حسن پرواز صاحب اور کمنٹ کر رہے ہیں کہ آرٹسٹوں کو نام کیا ہے. آرٹسٹ دو علاقے ترال تے وابستہ ہیں اور ایک کو نام ہے شبینا چودھری اور دوجی کو نام ہے شاہینہ چودھری. دوے ایک گجر کمیونٹی نال بلانگ کریں اور بہت دور دراز علاقہ نال تعلق رکھیں. امید کراں کہ ان کے واسطے ایک بہت اچھا پلیٹ فارم انشاءاللہ تم مہیا کریں گا. بہت اچھا ٹیلنٹ ہے. Delay.
दूसरा गाना कौन सुनाएगी? और एक है ना, अब उसके बाद फरीद साहब और शाहीना और शुबीना जी इकट्ठा एक सॉन्ग सुनाएंगे तीनों, और हम तो इंतज़ार में हैं बस नेटवर्क के ही। जब नेटवर्क ख़त्म हो जाएगा तब प्रोग्राम भी ख़त्म, अगर नेटवर्क चलता रहा तो माशाल्लाह इंशाल्लाह हम आपको पूरा दिन ही प्रोग्राम सुनाते रहेंगे इंशाल्लाह। तो मसला ये है कि यहाँ पे नेटवर्क सही नहीं है। चलो अल्लाह ताला हमारा भी साथ दे और इस प्रोग्राम का साथ दे और इनको भी अल्लाह ताला बुलंदियों तक पहुँचाए, हमारी यही दुआ रहती है। तो I'm not afraid to die.
माशाल्लाह बहुत खूब। अब हम गुजारिश करते हैं, हाँ एक और सांग हो जाए अब इकट्ठे दोनों का। शेम वालू काल चले हम सुशीन को काल आ भाई बन दो ए शयन को ना शयन इन जरा रिकॉर्डिंग खराब है जरा वाले काल और चलो एक्सीलेंट ناظرین کو میری طرف سے السلام علیکم جناب۔ ایک سانگ ہے ان کا، پکڑ کھلی مائی پلکے دا پاوا، پہاڑی سانگ ہے۔ تو جتنے بھی یار دوست ہیں شیئر کمنٹ کرو ان کو۔ Thank you.
ناظرین اب یہ ایک گوجری یا پہاڑی مائیا امید کرتے ہیں کہ گٹھے تینوں گلوکار جو بیٹھے ہیں ہمارے سامنے تینوں اپنی زبان میں سنائیں باری باری پہ ایک بار فرید صاحب سنائیں گے اور ایک بار شاہینہ اور شبینہ جی فرید صاحب کرو شروع جی
حاضرین آپ کا بہت بہت شکریہ میں تھا آپ کا دوست آپ کا ہوسٹ آپ کا گیسٹ سب کچھ آپ کا یہ جو پروگرام پہنچانے والا تھا میں تھا نور